هزار ويا هر ایک سمیت سے بس آ رہی یہی رواز من مغریب دیارو تو ہی غریب ہی نواز نیاز و ناز کا کتنا حسین مرزد ہے ادھر غریب کھڑے ہیں ادھر غریب نواز میں تو نگر نگر میں تو ڈگر ڈگر بیکار کو روز بھٹکتی رہی میری نیند گئی میرا چین گیا ہر ایک سے میں یہ کہتی رہی رے میں تو Thank you.
ये कैसे सोचते हो तुम वफा से हट रही हूँ मैं خلل ایمان میں آیا ہے شاید بٹ رہی ہوں میں خلل ایمان میں آیا ہے شاید بٹ رہی ہوں میں سمجھ سکتے نہیں تم لوگ کہ تم بد عقیدہ ہو معین الدین خواجہ یوں ہمیشہ رٹ رہی ہوں میں سنو دیوانگی میں اور نہ کچھ زیادہ نہ بک دینا زمانہ جانتا ہے سیفی پاگل کو جھڑک دینا مجھے جب دفن کرنے کے لیے لے جاؤ اے لوگو ذرا سے قبر میں اجمیر کی مٹی چھڑک دینا Oh,
ہاتھ اٹھا کر تالی میں آ کر کہو گے یہ میں تو جی